Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَغُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ اے ایمان والو اگر تم صبر کرو اور تقوی اختیار کرو اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے رہو تو دشمنوں کی تدبیریں تم کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائیں گی جو کچھ وہ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس سے بے خبر نہیں ہیں اللہ تعالیٰ ان ساری چیزوں کو اپنے احاطے میں لیے ہوئے ہے اللہ تعالیٰ ان کو خوب جانتا بھی ہے اور اللہ کی قدرت سے کوئی چیز باہر نہیں ہے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اللہ نے ہمارے لیے نمونہ بنایا ہے اسوہ بنایا ہے اور ہر اعتبار سے وہ زندگی ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے انسان اپنی انفرادی زندگی کیسے گزارے کھانا کیسے ہے سونا کیسے ہے ضروریات کیسے پوری کرنا ہے شادی کیسے کرنا ہے نماز کس طرح پڑھنا ہے روزہ کس طرح رکھنا ہے حج کیسے کرنا ہے جیسے یہ ساری چیزیں ہمیں حضور کی زندگی سے ملتی ہیں اور ان سب چیزوں میں حضور کی زندگی ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے ایسے ہی اجتماعی ملی مسائل میں اور مسلمانوں کے ساتھ جو حالات پیش آتے ہیں ان سارے حالات میں حضور کی زندگی کو اللہ نے ہمارے لیے نمونہ بنایا ہے ہمیں اس نمونے سے روشنی حاصل کرنا چاہیے قرآن مجید سے اور قرآن مجید کی جو عملی تفسیر حضور کی زندگی ہے وہی ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے اور اسی سے ہمیں روشنی حاصل کرنا چاہیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت حالات میں بہت حکمت کے ساتھ دانشمندی کے ساتھ صبر کا راستہ اختیار فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکی زندگی میں جب اسلام کی دعوت شروع فرمائی تو شروع میں 3 سال خفیہ دعوت کے تھے اس میں زیادہ حالات نہیں تھے اس میں جو باتیں تھیں وہ کہیں کہیں تھی چھپی ہوئی تھی مگر 3 سال کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علانیہ دعوت دی اور صفا کی چوٹی پہ چڑھ کے آپ نے اعلان فرما دیا کہ اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو ایک اللہ کی بندگی کرو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت کرو یہی کامیابی کا راستہ ہے تو پھر سارے لوگ آپ کے دشمن ہو گئے اور اس کے بعد سے مصیبتوں کا ایک طوفان شروع ہو گیا جو تھمنے کا نام نہیں لیتا تھا اور اتنی تکلیفیں اٹھانی پڑی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے اتنی ایذائیں دی گئی ہیں کہ مجھ سے پہلے کسی نبی کو اتنی ایذائیں نہیں دی گئیں لیکن آپ یہ پورے 10 برس بہت صبر کے ساتھ بہت حکمت کے ساتھ آپ آگے بڑھتے رہے آپ اپنے پلان پر عمل پیرا تھے آپ نے ایک صبر کی ایک حکمت عملی ایک اسٹریٹجی تیار کی تھی آپ نے اور اللہ تعالیٰ کی وحی کی روشنی میں اور آپ اس کے مطابق کام کر رہے تھے اور تلقین مسلمانوں کو یہ تھی کہ وہ کوئی جواب نہ دیں کوئی مقابلہ نہ کریں وہ صبر کرتے رہیں اور اپنا کام کرتے رہیں
حالات سخت سے سخت پیش آئے مگر ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں تھی، جواب دینے کی اجازت نہیں تھی، ہاں جتنا کچھ اپنی حد تک کیا جا سکتا تھا وہ بس اتنا کرتے تھے۔ غلاموں کو مارا پیٹا جا رہا تھا، کمزور تھے وہ، تو یہ کیا جا سکتا تھا کہ ان کو خرید لیا جائے، ان کو آزاد کرایا جائے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت بلال کو اور دوسرے صحابہ کرام کو خریدتے ہیں اور اللہ کے لیے ان کو آزاد کر دیتے ہیں تاکہ دشمنوں کے ظلم سے ان کو چھٹکارا مل جائے۔ کبھی کوئی اور طریقہ اختیار کیا جاتا ہے، کبھی کوئی ہجرت کرنا چاہتا ہے تو اس کو اجازت دی جا رہی ہے کہ ٹھیک ہے بھائی، نہیں برداشت کر سکتے تم تو چلے جاؤ کہیں پہ، کہاں کون سی جگہ مناسب ہے۔ تو حبشہ کا نام آیا تو حبشہ چلے گئے کچھ صحابہ کرام۔ وہاں نجاشی نام کا ایک بادشاہ تھا جو عیسائی تھا اور وہاں پر امن اور انصاف کی حکومت تھی، تو وہاں پر کچھ لوگ چلے گئے، وہ بھی چھپ چھپا کے گئے، جانا بھی آسان نہیں تھا۔ چھپتے چھپاتے کچھ گھرانے کچھ افراد وہاں پر پہنچے، تو وہاں بھی مکے والوں کا گروہ پیچھے سے پہنچا، ان کا وفد پہنچا بادشاہ کی خدمت میں تحفے ہدایا لے کر کے رشوت کی نیت سے، تاکہ بادشاہ کو تیار کیا جائے کہ وہ ان لوگوں کو نکال دے یا ان کو وہ بھی ستائے۔ لیکن بادشاہ انصاف پسند تھا، اس نے بلا کر کے مسلمانوں سے ماجرا پوچھا، اور جب مسلمانوں نے اپنی صورتحال بتائی تو اس نے مسلمانوں کو پناہ دی اور مشرکین کا وفد ناکام واپس ہو گیا۔ بہرحال اسی طرح زندگی گزرتی رہی۔ اسی میں طائف کا وہ واقعہ بھی پیش آیا جو آپ کی سیرت کا ایک بہت ہی اہم واقعہ ہے، کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے والوں سے مایوس ہو کر کے قریب کی ایک بڑی بستی طائف تھی اس میں گئے اور وہاں آپ نے لوگوں کو دعوت دی، تو انہوں نے بجائے دعوت قبول کرنے کے آپ کے ساتھ ایسا معاملہ کیا تو جیسے کسی مجنون کے ساتھ نعوذ باللہ کیا جاتا ہے، کسی نا سمجھ کے ساتھ کیا جاتا ہے، کہ پتھر مارے اور اوباشوں کو پیچھے لگا دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس تشریف لے آئے۔ تو یہ پوری زندگی ایسی گزرتی رہی 10 سال۔ اب 10 سال کے بعد بھی صرف ہجرت کی اجازت ملی اور اس کے بعد لوگ ہجرت کرنا شروع ہوئے مدینہ منورہ کی طرف۔ وہاں جانے کے بعد بھی آپ نے کوئی فوری ریئیکشن، رد عمل اور جوش والا اقدام نہیں فرمایا آپ نے۔ آپ کی سیرت جو ہے ایک سمندر کی طرح ہے، اگر آپ کی سیرت کو پڑھو تو 23 سال کی اس مختصر زندگی میں اتنی رہنمائیاں ہیں، ایسا سمندر بھرا ہوا ہے کہ کچھ پوچھئے مت۔ وہاں آپ نے یہودیوں سے معاہدے فرمائے، مقامی سیاست کو سمجھا اور آپ نے اس کے اوپر قابو فرمایا۔ پھر وہاں پر جانے کے بعد مسلمان ایک طرح کا مستحکم موقف ان کو ملا تو مکے والے تو اس کے بعد بھی خاموش نہیں بیٹھے، تو لڑائیوں کی نوبت آئی۔ وہ نوبت بھی اس لیے آئی کہ مکے والے پیچھے پڑے ہوئے تھے، مکے والوں نے سب لوگوں نے مال اکٹھا کر کے ایک قافلہ شام بھیجا کہ جاؤ اور تجارت کرو اور پیسہ کماؤ اور پیسہ بناؤ اور پھر اس سے ہتھیار خریدے جائیں تاکہ مسلمانوں کے خلاف استعمال کیے جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس قافلے کی اطلاع ملی تو آپ نے اس پر روک لگانے کے لیے آپ نے مدینہ منورہ سے خروج فرمایا، باہر تشریف لے گئے آپ، اور آپ کو یہ نہیں معلوم تھا کہ لڑائی ہوگی۔ آپ اس قافلے پر بند لگانا چاہتے تھے، روک لگانا چاہتے تھے، مگر قافلہ تو نکل گیا ہاتھ سے اور حالات ایسے بن گئے کہ لشکر سامنے آ گیا اور پھر پیچھے ہٹنا مناسب نہیں تھا۔ تو اسی حال میں صحابہ کرام کو لے کر کے حضور مقابلے کے لیے روانہ ہو گئے اور پھر بدر کی وہ جنگ پیش آئی جو آپ کی سیرت کا وہ بھی ایک اہم واقعہ ہے، کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی بے سر و سامانی کے باوجود ان کو غالب فرما دیا۔ پھر اس کے بعد 1-8 سال کے عرصے کے بعد پھر احد کی جنگ پیش آئی۔ احد کی جنگ میں مسلمانوں کو نقصان اٹھانا پڑا، اگرچہ کہ بعد میں مشرکین بھاگنے پر مجبور ہوئے مگر مسلمانوں کو شدید نقصان پہنچا۔ پھر اس کے بعد ایک وقت ایسا آیا کہ اب سارے مکے کے لوگوں نے طے کیا کہ اب سارے قبائل کو جمع کر کے یکبارگی مسلمانوں پر حملہ کیا جائے اور تاکہ قصہ ہی ختم ہو جائے، یہ روز روز کا جھگڑا نہ رہے۔ تو نہ صرف مکے والے بلکہ اطراف کے بڑے بڑے قبائل کو انہوں نے ساتھ لیا، اور یہودی جو مدینے میں یا مدینے کے اطراف میں تھے اور جن کا مسلمانوں سے معاہدہ تھا، انہوں نے بھی غداری کی
اور انہوں نے بھی ان لوگوں کا ساتھ دیا. تو اندر سے یہ دشمن تھے اور باہر سے سارے قبائل مکے والوں کے ساتھ جمع ہو کر کے نکلے. اور جب اس منصوبے کی اطلاع حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو ملی تو آپ نے مشورہ فرمایا, اور مشورے کے بعد یہ طے پایا کہ باہر نکل کے مقابلہ کرنا مناسب نہیں ہے, صرف مدینہ کے اطراف میں خندق کھود لی جائے گی اور پھر ہم خندق کے ادھر رہ کے مقابلہ کریں گے. یعنی گویا یہ فیصلہ ہوا کہ اپنا بچاؤ کریں گے, بس مقابلہ نہیں کریں گے, بچاؤ کا کام کریں گے, اس وقت ہم مقابلے کے موقف میں نہیں ہیں. چنانچہ ایک مہینے تک وہ محاصرہ رہا اور سامنے لڑائی کی نوبت نہیں آئی, مگر مسلمانوں کو مدینے میں رہتے ہوئے ایسے حالات کا سامنا کرنا پڑا جو سخت ترین حالات تھے, اور اس کا ذکر قرآن مجید کی سورۃ الاحزاب میں ہے. غزوہ خندق کا دوسرا نام غزوہ احزاب ہے. احزاب کے معنی پارٹیوں کے ہیں, حزب کی جمع ہے. چونکہ ساری پارٹیاں مل کے آئی تھیں اس وجہ سے اس کو غزوۃ الاحزاب بھی کہتے ہیں, اور قرآن مجید میں اس کا ذکر ہے پارے 21 میں سورۃ الاحزاب میں. اور ان حالات کا نقشہ کھینچا گیا ہے جو مسلمانوں کے ساتھ پیش آئے تھے. ایسے حالات پیش آئے تھے کہ قرآن مجید نے کہا کہ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرَ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَا هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا, کہ کلیجے منہ کو آنے لگے تھے اور اللہ کے متعلق طرح طرح کے گمان ہونے لگے تھے کہ کیا ہم مسلمان حق پہ ہیں, اور کیوں اللہ کی مدد نہیں آ رہی ہے, اور کیوں ہمارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے. هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا, اس وقت مسلمان ابتلاء اور امتحان میں ڈال دیے گئے اور سخت بھونچال میں ڈال دیے گئے, سخت ترین حالات پیش آئے. اور منافقین اور ان کے جن کے دلوں میں کمزوری تھی وہ تو کہنے لگے کہ وَإِذْ يَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا, وہ تو جو منافقین تھے وہ تو یہ کہنے لگے کہ اللہ اور اس کے رسول نے ہم سے دھوکے کا وعدہ کیا ہے. نعوذ باللہ, ایسے سخت حالات. اور اگرچہ کہ مقابلہ نہیں ہوا مگر اندر حالات ایسے سخت تھے کہ مسلمانوں کو فاقے پر فاقے برداشت کرنے پڑ رہے تھے. کبھی ادھر سے پتھراؤ ہوتا تھا, کبھی کوئی پھاند کے آ جاتا حملہ کر دیتا, اور پتھروں کی بارش ہوتی رہتی, اور مسلمان فقر و فاقہ برداشت کر رہے تھے کئی کئی دنوں کا. خود حضور کے پیٹ پر فاقے کی وجہ سے پتھر بندھے ہوئے تھے, تو اور صحابہ کرام کا کیا حال رہا ہوگا. مگر جب ایک مہینہ یہ محاصرہ جاری رہا تو اس کے بعد اللہ کی غیبی مدد آئی, اور ادھر اللہ تعالیٰ نے یہ کیا کہ ان کے دلوں میں پھوٹ پیدا کر دیا, اور چونکہ وہ جمع ہو کے آئے تھے مسلمانوں کی دشمنی میں, ان کو خود سے کوئی جوڑنے والی چیز نہیں تھی, وہ تو صرف اس پر جڑ کے آئے تھے کہ مسلمانوں کی دشمنی بس یہ تھی ان کو جوڑنے والی چیز. اللہ نے ان کے اندر توڑ پیدا کر دیا, ان میں آپس میں پھوٹ پڑ گئی. پھر اللہ نے ایک ہوا آندھی بھیجی جس کی وجہ سے ان کے خیمے اکھڑ گئے اور ان کی دیگیں الٹ گئیں, کھانے پکانے کا سامان برباد, خیمے برباد, اور پھر آپس میں دلوں میں پھوٹ اور لڑائی. اور ایک مہینے کی اس محنت کے بعد بھی کچھ حاصل نہیں ہوا تو پھر ناکام اور نامراد ہو کے واپس لوٹ جانا پڑا ان کو. ایسے ہی لوٹ گئے, کچھ ہاتھ نہیں آیا ان کے. اور اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ الان نغزوہم ولا یغزوننا, کہ اب ہم چڑھائی کریں گے, ہم جائیں گے وہ نہیں آئیں گے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا وہ ہوا. اس کے بعد پھر وہ نہیں آ سکے مسلمانوں کی طرف, مسلمان پھر گئے ہیں. اور پھر مسلمان کب گئے؟ اس کے بعد پھر جانے کا موقع آیا عمرے کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خواب دیکھا, اور اس خواب کے بعد شوق بڑھ گیا صحابہ کرام کا عمرے کے لیے کہ عمرہ کریں گے, تو عمرے کے لیے روانہ ہوئے. مگر وہاں جانے کے بعد حدیبیہ نامی ایک کنواں تھا, وہاں پہنچنے کے بعد وہاں پڑاؤ ڈالا, مکے والوں نے کہہ دیا کہ ہم مکے میں نہیں آنے دیں گے. ارے بھائی ہم عمرے کے لیے آ رہے ہیں, ہم کوئی لڑائی کے لیے نہیں آ رہے. انہوں نے کہا نہیں نہیں نہیں, نہیں آنے دیں گے. بہرحال مسائل ہوئے, اور پھر اس کے بعد ایک صلح ہوئی کہ بھائی ٹھیک ہے, آئندہ سال عمرے کو آئیں گے, فلاں شرائط کے ساتھ آئیں گے, اور ہمارے اور تمہارے درمیان 10 سال کا ایک معاہدہ رہے گا, ایک صلح رہے گی. تو وہ صلح طے ہو گئی. دیکھیے آپ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق میں بھی صبر کیا, اور یہ فرما چکے تھے کہ اب ہم جائیں گے وہ نہیں آئیں گے, مگر اب جب جانے کا نمبر آیا تو اب جو صلح ہو رہی ہے وہ صلح بھی حضور گویا دب کے فرما رہے ہیں بظاہر. اس صلح کی دفعات ایسی تھیں کہ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ مسلمان پوری طرح سے دب کے صلح کر رہے ہیں.
کیونکہ اس صلح کی دفعات میں یہ تھا کہ اگر مکے والوں میں سے کوئی شخص مسلمان ہو کے مدینہ آئے گا تو مدینے والے اس کو واپس کر دیں گے، لو مارو پیٹو جو چاہے کرو، گویا کیونکہ وہ تو یہی کرتے تھے، تو گویا دشمن کے حوالے کر دیا جائے گا، اگر کوئی مکے سے مسلمان ہو کے مدینہ آیا تو مسلمان یعنی مدینے والے اس کو مکے والوں کے حوالے کر دیں گے، اور مدینے سے کوئی شخص مرتد ہو کے مکہ جاتا ہے تو مکے والے واپس نہیں کریں گے، مکے والے واپس نہیں کریں گے۔ اور پھر خود اس وقت ایسا واقعہ پیش آیا کہ جب صلح طے ہو گئی تو اول تو صلح کی یہ دفعات ایسی تھی کہ صحابہ کرام کے لیے ناقابل برداشت تھی، اور وہ حضور سے عرض کر رہے تھے ادب کے ساتھ کہ حضور یہ کیا ہو رہا ہے، اور کیا ہم حق کے اوپر نہیں ہیں، ہم ایسی صلح کیوں کریں، ہم کیوں اتنا دب کے معاہدہ کریں، مگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور مجھے ایسا ہی کرنا ہے۔ تو بہرحال صحابہ کرام تو سراپا اطاعت تھے، وہ تیار ہو گئے، لیکن ان کے دل جو ہے بہت بے چین تھے۔ اور پھر اس پر مزید اور بھڑکانے والی چیز جو ان کے جذبات کو بھڑکا ہے وہ یہ کہ معاہدے کی یہ باتیں طے ہو گئی، ابھی لکھا نہیں گیا تھا، لکھا جانے والا ہے کہ اتنے میں کچھ مکے سے ایک دو افراد ایسے آئے کہ جن کے پیروں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھیں، جن کو وہاں مارا پیٹا جا رہا تھا، اس وجہ سے کہ وہ مسلمان ہو گئے تھے۔ اب وہ کسی طرح وہاں پہنچ گئے اور وہ رونے لگے اور کہنے لگے مسلمانوں سے کہ ہم کو محض اس وجہ سے مارا ستایا جا رہا ہے، ہم کو اپنے ساتھ لے چلو۔ حضور نے فرمایا کہ دیکھو بھائی، ابھی معاہدہ لکھا تو نہیں گیا ہے، یہ لوگ ہیں، ان کو ہمارے حوالے کر دو کم از کم۔ تو وہ کہنے لگے کہ نہیں، اگر سے لکھا نہیں گیا مگر طے ہو چکا ہے، لکھا اگر سے نہیں گیا مگر طے ہو چکا ہے، اور اگر آپ اس کے اوپر عمل نہیں کریں گے تو پھر ہم چھوڑ دیتے ہیں اس کو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بھی فرمایا کہ ٹھیک ہے، بھی اچھی بات ہے، اس کو بھی قبول فرما لیا۔ اب کتنا تلخ گھونٹ تھا، کتنا کڑوا گھونٹ تھا کہ صاحب لوگ سامنے موجود ہیں، اور اب مسلمانوں کی تعداد کوئی کم نہیں ہے، مسلمان بدر کا معرکہ سر کر چکے ہیں، احد کا معرکہ سر کر چکے ہیں، خندق کا معرکہ سر کر چکے ہیں، اور مجموعی طور پہ مسلمان کمزور نہیں ہوئے ہیں، بلکہ مسلمان روز بروز طاقتور ہوئے ہیں، اور آج ان کی طاقت تو بہت زیادہ ہے، تعداد بہت زیادہ ہے، مگر اس کے باوجود اپنی آنکھوں کے سامنے اپنے ایک بھائی کو بیڑیوں میں پڑا ہوا دیکھ رہے ہیں، مگر اس کو واپس کرنا پڑ رہا ہے۔ اور صلح ہو گئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے آئے۔ پھر اس کے ایک سال کے بعد تقریباً سن 8 میں یہ ہوا کہ جب انہوں نے صلح کی خلاف ورزی کی اور معاہدے توڑے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر معاہدہ ختم کرنے کا اعلان فرمایا، اور پھر آپ مکہ مکرمہ کے لیے روانہ ہوئے، اور اللہ نے کچھ دیر کے لیے آپ کے واسطے حدود حرم میں قتال کو جائز کر دیا، کیونکہ حدود حرم میں قتال جائز نہیں ہے، مگر چند گھڑیوں کے لیے آپ کو اجازت دی گئی کہ اگر کوئی رکاوٹ بنے تو آپ اس سے مقابلہ کر سکتے ہیں۔ آپ مکہ میں داخل ہوئے، فاتحانہ داخل ہوئے، 13 سال مکہ کے اور 13 میں سے 3 سال خفیہ دعوت کے ہیں، وہ اگر نکال بھی دیں تو 10 سال پورے مکہ کے ہیں، اور پھر یہاں پر یہ 8 سال ہیں، یہ 8 سال میں خندق کا نمونہ بھی موجود ہے اور حدیبیہ کا نمونہ بھی موجود ہے، پھر صبر کی، استقلال کی، کام اور محنت کی، اس حکمت عملی کے بعد پھر 8 سال کے بعد، مدینہ آنے کے 8 سال کے بعد مکہ مکرمہ فتح ہوتا ہے، اور اس پورے انقلاب میں چند لوگوں کی موت ہوتی ہے صرف، مورخین دنیا میں دشمن انگریز وہ بھی اس بات کے قائل ہیں کہ دنیا میں اسلام کے ذریعے سے جو انقلاب آیا ہے سب سے کم موتیں لڑائیوں میں جس انقلاب میں ہوئی ہیں، کم سے کم نقصان کے ذریعے سے بڑا انقلاب اگر کوئی پیدا ہوا ہے، اور وہ بھی صالح انقلاب، تو وہ ہے جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہوا، صبر اور ثبات کی اس حکمت عملی کے ذریعے سے۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا اسوہ اور نمونہ ہے، اور جیسے حالات ہوں ان حالات کے اعتبار سے حکمت عملی کے لیے آپ کی سیرت سے ہمیں روشنی حاصل ہوتی ہے۔ ان ساری باتوں کے عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ملک کے موجودہ حالات بہت صبر اور حکمت اور دانش مندی کے متقاضی ہیں، اور وہ لوگ جو جذباتیت کی، بھڑکاؤ کی، نامناسب قسم کی حکمت عملی اختیار کر رہے ہیں، ان سے مسلمانوں کو شدید نقصان کا اندیشہ ہے، اور مسلمانوں میں شعور کی کمی، اگر کہا جائے کہ سب سے بڑی کمی مسلمانوں میں جو ہے وہ شعور کی کمی ہے،
شعور کی سطح مسلمانوں کی بہت کم ہے، اور بالخصوص اب کچھ وقت اس ملک کے اندر ایسا ہے کہ جس میں شر اور فساد چاہنے والے لوگ اس بات کی کوشش کریں گے کہ ملک کے حالات خراب ہوں، ملک کے حالات بگڑیں، اور مسلمانوں کو صبر سے، دانش مندی سے کام لینے کی شدید ضرورت ہے، شدید ضرورت ہے. ہم اپنی جذباتیت سے، اپنے جوش سے، اپنی بے عقلی سے کوئی ایسا کام نہ کریں کہ جس کے نتیجے میں دشمن کو فائدہ حاصل ہو. حضور کی یہ پوری زندگی ہمارے سامنے ہے، یہ صبر کا گھونٹ کڑوا گھونٹ ہے، یہ تلخ گھونٹ ہے، لیکن یہ تلخ گھونٹ پینے کے بعد ہی میٹھا پھل حاصل ہو سکتا ہے، بہترین ثمرہ حاصل ہو سکتا ہے. اس کے لیے راستہ یہی ہے. کچھ کرتے ہیں حرکتیں لوگ، ہم لوگ فوری رد عمل، فوری جواب، بہت طریقے سے کام کرنے کی ضرورت ہے، حکمت سے کام کرنے کی ضرورت. انہوں نے کھڑکیوں کے شیشے توڑ دیے ہمارے، ٹھیک ہے بھائی، ہم پولیس میں درخواست دے دیں گے، ہم جو ضروری کاروائی ہے وہ کر دیں گے، چلو چار پیسے ہمارے لگ جائیں، ہم بنا لیں گے، کیا کرنا ہے. ہم نے کوئی اگر ایسا رد عمل میں کام کیا کہ جس کے نتیجے میں حالات میں بگاڑ آیا، تو فائدہ ہمارا ہونے والا نہیں ہے، مقصد ان کا پورا ہونے والا ہے، مقصد ان کا پورا ہونے والا ہے. اور ہمارے ملک کی اکثریت امن پسند ہے، انصاف پسند ہے، مگر ان کو غلط فہمی میں مبتلا کر دیا گیا ہے، پروپیگنڈے کے ذریعے سے ان کے ذہن کو بگاڑ دیا گیا ہے. اور جیسے اس احزاب کے موقع پر سارے لوگ مسلمانوں کی دشمنی پہ جمع ہو کے آئے تھے، یہ مسلمانوں کو بدنام کر کے لوگوں کو مسلمانوں کی دشمنی پر جوڑنا چاہتے ہیں، اور اس کے لیے بگڑے ہوئے حالات، فساد کے حالات ان کے لیے مددگار ہیں، لہذا وہ چاہتے ہیں کہ ایسی صورتحال پیدا ہو. اس وجہ سے اس وقت بہت حکمت سے، بہت سمجھ سے کام لینے کی ضرورت ہے، اور اس پیغام کو پورے ملک میں عام کرنے کی ضرورت ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے نمونہ حاصل کریں، اس اسوے سے رہنمائی اور روشنی حاصل کریں، اور صبر کا وہ تلخ اور کڑوا گھونٹ پئیں، اور اپنے مالک کو راضی کرنے کی کوشش کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَغُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اگر تم صبر کرو گے، تقوی اختیار کرو گے، اپنے مالک کو راضی کرنے کی کوشش کرو گے، اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرو گے، اللہ تعالیٰ غیب سے شکلیں پیدا فرمائے گا. اس وجہ سے ہم یہ کریں اور اپنے گناہوں سے توبہ استغفار کریں، اور اپنی زندگی میں ہر قسم کے ظلم سے پرہیز کریں، لوگوں کے حقوق ادا کریں، مخلوق کے ساتھ رحم کا معاملہ کریں، اور اسلامی اخلاق کا نمونہ پیش کریں، اپنی غلطیوں کا جائزہ لیں، اپنی کوتاہیوں کا محاسبہ کریں، توبہ استغفار کریں، مخلوق کے حقوق ادا کریں، چاہے وہ مسلمان ہوں، چاہے دوسرے انسان ہوں، ان کے اللہ نے حقوق ہمارے اوپر رکھے ہیں، ہم ان کے حقوق ادا کریں، ان کی خدمت کریں، اور اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کرتے رہیں، تو انشاءاللہ العزیز ہمارے حالات ضرور تبدیل ہوں گے. شرط یہی ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع اختیار کریں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم سب کو صحیح سمجھ اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے، سنتیں ادا فرمائیں.